السلام عليكم. آه جماعه بس ان شاء الله جب بھی کباب کے ایکسپیرینس شیئر کریں گے جو ہم پٹھان کی اسپیشل سوغات ہے اور پٹھان اسپیشل بہت پسند کرتے ہیں اس کو دنیا میں یہ چیز بہت پسند کی جاتی ہے جب بھی کباب کے لیے ہم نے ڈیٹ پر گوشت لیا ہے سینے میں ٹماٹر لیے ہیں چار سے پانچ مرچیں ہیں تین ادھر پیاز ہے اور یہ جو گارلک تین چار سات چھ سات پیسے گارلک ہیں اور یہ ہم نے دھنیا لیا ہے اور کوریئنڈر یہ چیزیں اور اس میں جو چیز چلتی ہیں مسالے وہ مسالے یہ ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں انشاءاللہ اس میں ہم نے دو چمچ سوکھا دھنیا ڈیڑھ چمچ اجوائن ایک چمچ لال مرچ اور ڈھائی اسپون جو ہے یہ ہے مسالہ اور یہ اس پر ذائقہ آپ رکھ سکتے ہیں جتنا آپ ہمیں تو زیادہ پسند کرتا ہوں زیادہ رکھتا ہوں اور دو یہ ہے انار دانہ اور یہ نمک آپ اپنے حساب سے جتنا پسند کرتے ہیں میں نے اس میں دو بڑی چمچ ڈالی ہے مسالہ ڈال دیا ہے اور ہنستے ہی صاحب ہم اس میں یہ آٹا ملاتے ہیں اس کو انشاء اللہ مکس کرتے ہیں انشاءاللہ تک تیار ہو گیا ہے آدھا گھنٹہ کے لیے اسی طرح چھوڑ دیں تاکہ آپ مسالے اپنے ٹیسٹ چھوڑ دیں انشاءاللہ کباب تیار ہو گئے ہیں بہت خوبصورت دکھ رہے ہیں انشاءاللہ یہ کھانے میں بھی بہت لذیذ ہو گیا انشاءاللہ اسی کے ساتھ یہ ویڈیو ختم ہوتی ہے السلام علیکم